You are listening FM 100 Pakistan. It's time for Deutsche Welle News Bulletin. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. ڈبلیو سے عالمی خبروں کے ساتھ میں ہوں امرین فاطمہ. بیروت. شامی حکومت نے کہا ہے کہ شام سے ایرانی فوج کے انخلا کے معاملے پر بحث کی کوئی گنجائش نہیں. شام کے نائب وزیر خارجہ فیصل مقداد نے لبنان کے ایک ٹی وی چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ شام میں ایرانی افواج یا حزب اللہ موجود رہیں گی یا نہیں, اس بات کا فیصلہ شامی حکومت کا اندرونی معاملہ ہے. یہ بیان امریکہ کی جانب سے ایران کو دی گئی اس دھمکی کے بعد سامنے آیا, جس میں ایران سے اپنی علاقائی اور ملٹری پالیسیوں میں بڑی تبدیلیوں کا مطالبہ کیا گیا تھا. ایران کے مطابق دوسری صورت میں ایران کو انتہائی سخت معاشی پابندیوں کا سامنا کرنا ہوگا. ینگون. گزشتہ برس میانمار کی ریاست راکھین میں ہونے والے فسادات میں روہنگیا عسکریت پسند 53 ہندو دیہاتیوں کے قتل عام میں ملوث ہیں. قتل کیے جانے والوں میں بچوں کی تعداد زیادہ ہے. یہ بات آج بدھ کو جاری ہونے والی ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ میں کہی گئی ہے. رپورٹ کے مطابق ہندو افراد کو ٹھیک اسی دن روہنگیا عسکریت پسندوں نے قتل کیا جس دن عسکریت پسندوں نے علاقے میں موجود پولیس چوکیوں پر منصوبہ بندی کے تحت حملے کیے. یہ حملے 25 اگست 2017 کو کیے گئے تھے. ان حملوں کے بعد میانمار کی افواج کا انتہائی سخت رد عمل سامنے آیا, جو ملک سے 7 لاکھ روہنگیا کی مہاجرت کی وجہ بنا. برلن. برطانیہ میں بریگزٹ کے حوالے سے ہونے والے ریفرنڈم کے بعد مسلسل دوسرے برس بھی ریکارڈ تعداد میں برطانوی شہریوں کو جرمنی کی شہریت دی گئی. یہ بات جرمنی کے وفاقی دفتر شماریات کی ایک رپورٹ میں بتائی گئی ہے. رپورٹ کے مطابق 2017 کے دوران 7500 برطانوی شہریوں کو جرمن شہریت دی گئی, جو اس سے ایک برس قبل قائم کیے گئے ریکارڈ سے بھی 2 گنا زیادہ ہے. برطانیہ میں 2016 میں یورپی یونین چھوڑنے کے حق میں ہونے والے ریفرنڈم کے بعد جرمن شہریت حاصل کرنے کے خواہش مند برطانوی باشندوں کی تعداد میں بہت اضافہ ہوا ہے. سیول. جنوبی کوریا کے 8 صحافیوں پر مشتمل ایک ٹیم آج بدھ کے روز شمالی کوریا پہنچ گئی ہے, جو شمالی کوریا کی جوہری تجربات کے مرکز کو ختم کیے جانے کے موقع پر رپورٹنگ کرے گی. امریکہ, برطانیہ, چین اور روس کے صحافیوں کی ایک ٹیم منگل کے روز ہی شمالی کوریا پہنچ گئی تھی, تاہم جنوبی کوریا کے صحافیوں کو آنے سے روک دیا گیا تھا. اس کی وجہ جنوبی کوریا کی امریکہ کے ساتھ مشترکہ جنگی مشقوں پر شمالی کوریا کا احتجاج تھا. شمالی کوریائی حکام کے مطابق پنگیری نیوکلیئر سائٹ کو کل جمعرات کے روز سے ختم کرنے کا آغاز کر دیا جائے گا. برلن. جرمن کے شمالی شہر ہیمبرگ کی شہری حکومت نے فضائی آلودگی سے نمٹنے کے لیے بعض ڈیزل گاڑیوں پر پابندی عائد کرنے کا اعلان کیا ہے. حکام کے مطابق 31 مئی سے ڈیزل کاروں کے پرانے ماڈلز اور ٹرکوں پر شہر کی 2 سڑکوں کے کچھ حصے میں داخل ہونے پر پابندی ہوگی. یہ پابندی جرمنی کی اعلی ترین عدالت کی طرف سے رواں برس فروری میں سنائے جانے والے اس فیصلے کے تناظر میں عائد کی گئی ہے, جس میں کہا گیا تھا کہ فضائی آلودگی سے نمٹنے کے لیے شہری حکومتیں ڈیزل گاڑیوں کے شہر میں داخلے پر پابندی لگانے کی مجاز ہے. واشنگٹن. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ان کی شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کے ساتھ 12 جون کو طے شدہ ملاقات تاخیر کا شکار ہو سکتی ہے. تاہم ان کا کہنا تھا کہ شمالی کوریائی رہنما جوہری ہتھیاروں کے خاتمے کے معاملے میں سنجیدہ دکھائی دیتے ہیں. گزشتہ روز وائٹ ہاؤس میں جنوبی کوریا کے صدر مون جے ان سے ملاقات کے بعد صحافیوں کے ساتھ گفتگو میں ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ کی چند ایک شرائط ہیں اور انہیں یقین ہے کہ وہ شرائط پوری ہو جائیں گی, لیکن اگر وہ شرائط پوری نہ ہوئی تو ملاقات نہیں ہوگی. ٹرمپ اور کم جونگ ان کی ملاقات سنگاپور میں ہونا ہے. مزید خبروں کے لیے دیکھیے dw.com/urdu. You were listening DW News on FM 100 Pakistan.